السلام علیکم ایوریون، کیسے ہو یار؟ سب ٹھیک ہو یار؟ آج ہم جا رہے ہیں کیمرہ خریدنے کے لیے، کینون جی سیون ایکس مارک ٹو ولوگنگ کے لیے. سو آپ کو بھی ساتھ میں دکھائیں گے، کینون کے شو روم جا رہے ہیں. سو چلو ہمارے ساتھ. سو یار ابھی ہم مارکیٹ میں آ چکے ہیں، دکھاتے ہیں آپ کو آگے. یار یہ شاپ ہے جس جہاں سے کینون کے کیمرے ون ٹو آل ملتے ہیں. اور یار یہ تم لوگ دیکھ سکتے ہو، ٹوٹلی ون ٹو آل کینون کے کیمرے لگے ہوئے ہیں. سو فرینڈس ابھی گاڑی میں آگے ہیں، نکلنے لگے ہیں، کیمرہ خرید لیا ہے، یو نو دیکھ سکتے ہو. تو ان شاء اللہ گھر جائیں گے، پھر اس کی ان باکسنگ کریں گے، تو آپ کو ضرور دکھائیں گے ساتھ میں. سو تب کے لیے اللہ حافظ. ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں اس کی ان باکسنگ ہوگی تو وہ آپ کو ضرور دکھاؤں گا. اینڈ ٹیک کیئر، دعا میں یاد رکھو. اللہ حافظ.